موسن حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ حسن رضی اللہ تعالی عنہ حسین رضی اللہ تعالی عنہ اس ونن ہائے حسین ہائے حسین اس ونن واہ حسین واہ حسین چن شہادت اس پٹ پھکر ہے حسین یہ چھ سودو یند ان عیال یہ پوش آو شہید کر بے دردی سان ضرورت چھ قومس ضرورت چھ ونکن کن دائین یت دورس مز یل دشمنان صحابہ یل دشمنان اسلام یت ماہ محرمس مز اک صحابس پٹھ تہ چھ انگوش تلان بیس صحابس پٹھ تہ چھ انگوش تلان ست مے پٹھ چھ لازم صحابن ہن شان خاص کر اہل بیت شان بیان کرن مسلمان لازم میں حض مکس مز کہین پن تم عیال خان مشرق یوان تم لوٹ مار کر مینس مکانس لوٹ کر مینس مالس لوٹ کر مین اولادن ستاوان مے حض بسوس تم یہ خط تم روز مون احسان تم کر مینس عیالس پہ رحم یا رسول اللہ أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قال الله تعالى في محكم التنزيل بدأ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن عدة الشهور عند الله اثنا عشر شهرا عشر شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقال النبي صلى الله عليه وسلم وقال النبي صلى الله عليه وسلم في مقام الآخر
صوموا التاسع والعاشرة وخالفوا اليهود. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن هذا ملك لم ينزل الأرض قط قبل هذه الليلة استاء أذن ربه أن يسلم على ويبشرني بأن فاطمة سيدة النساء أهل الجنة وأن الحسن والحسين سيد الشباب أهل الجنة. اللهم اجعل القرآن ربي قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم انصرنا على القوم الكافرين، اللهم انصرنا على القوم المشركين. يا عزيز يا جبار، يا عزيز يا غفار، يا حنان يا منان. اللهم أصلح شباب المسلمين، اللهم أصلح نساء المؤمنين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، واغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الحياء منه والأموات، إنك غافر الذنوب والخطايا برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين يا رب العالمين. پانس بنم سعادت نت چا بکار نبی اس پانس بنم سعادت نت چا بکار نبی اس کن پٹ جان دل گس سپ دن سار نبی اس کن پٹ جان دل گس سپ دن سار نبی صدیق عمر تو عثمان حیدر عظیم انسان صدیق عمر تو عثمان حیدر عظیم انسان گتھیم کران چشوئی پروان وار نبی اس گتھیم کران چشوئی پروان وار نبی کن پٹ جان دل گس سپ دن سار نبی اس وچ اک مثال احد چی
يا رسول كهغو وجهك مثال وحدك حب يا رسول كهغو كتبت صحابي يوغند عندي عندي حصار نبيس كتبت صحابي يوغند عندي عندي حصار نبيس كوني بيت جان دل غص سپد نسار نبیس پانس بنم سعادت نت چھا بکار نبیس صلی اللہ علیہ وسلم تمام تعریف حمد و ثنا بزرگی برتری خالق کائنات اس کو درود و سلام اے سن جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا آئے مبارک یوس میں خطبس مز تلاوت کر سورۃ توبہ آئے مبارک آیت نمبر 63 اللہ تعالیٰ بیان فرماوان ان عدت الشہور عند اللہ اثنا عشر شہرا دپان اللہ تعالیٰ مے نش رتن ہند تعداد باہ مے نش رتن ہند تعداد باہ فی کتاب اللہ قرآنس من چھو یہ بہائی چھو ریت یوم خلق السماوات والارض بحرت آئی تمید بناؤن بحرت آئی تمید مقرر کرن تن پٹھ مقرر کرن ین پٹھ زمین و آسمان پتہ اللہ تعالیٰ بیان فرماوان منہا اربعت حرمن یمو بہو مزہ سچو چور رت حرمت ویلی رت تمہ حرمت والے رت من چھو اس محرم کس یت دمس جمعہ مز ونکن موجود رت اس گوڈ مقرر بہ رت مگر اسلامی کیلنڈر آو در وقت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ یم سات یمن پہ آئے باقی شہروں پہ آئے صحابہ اس وچ تک نو نو حسابہ تاریخ آج وچ اس تاریخ آج چھ ڈیٹ یہ آج چھ ڈیٹ یہ ام پت دت کتابت اسلامی کیلنڈر گوس امت مسلمہ آسن یہ اسلامی کیلنڈر چھ رائج کرن حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ مسلمان الحمدللہ اگر سوال کران عام مسلمان ون سا دہن رتن ہند ناؤ واریہ امپاسبل اہند یہ جواب اور دون تو پتہ ونوس عظمت کیا کت رتس کس عظمت تو سو پتہ فہن کت آس پتہ محرم گوڈنک رت پریت کن رتس پنن پنن خاصیت پنن پنن عظمت مگر کہن رتن آئی خصوصی عظمت بیان کرنا محرم گوڈنچ خصوصیت یہ حرمت وول رت اللہ تعالیٰ بیان کران یہ مون رت رپس ساری رت چوئے مگر خاص ون اللہ تعالیٰ یہ مون رت معنی گو یت رتس واریہ عظمت بیان کرن علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آوک شخصہ درخدمت
محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم سوال کرے يا رسول الله صلى الله عليه وسلم اخبرني بشهر اصومه بعد رمضان رمضان اس مشودی بوزار روز دری کوسا فضیلت رمضان اس کیا فضیلت صاحب چمنان اے عظمت والی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رمضان پت کت رتس منچو روز دری زیادہ فضیلت بیان کرس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ماہ محرم محرم اس مزاج روزان خاص ماہ محرم اس مز دا محرم يوم عاشورا يسبغا چو ان شاء الله خاص ده محرم يل مكبر مدينة ويت محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم مدينة اسمزش يهود يهود اس ده محرم اسبت روز دار روزان سوالك الرسول الله صلى الله عليه وسلم صحيح مسلم اسندر ما هذا اليوم الذي تصومونه تو ايكاز روزان امدو روزدار يهود لگ واپس جواب دين ده محرم هزوس تاريخ يلي فرعون تبتوند كون كور غر كي آب رب العالمين ده محرم اس تاريخ يلي موسى تبتوند جس قومز جس کامیابی پروردگارن ده محرم چو سو تاريخ يلي تمس شخصس سو انجام عبرتناک انجام دت پروردگارن يمي شخصس ان دعوة اس انا ربكم العالا بچو سو ساري خود بود رب يوس ده محرم يل توند بربادی هم دوه اوس يهاج سو دو پت اوس پرت ده محرم اس پت شکران کس انداز اس مز روزدار روزن موسى علیه صلاة و سلام اس وچ المجب روزدار روزن كيس كي ام دوه اوس روزدار روزن حضرت موسى علیه صلاة و سلام بيان كر محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم فنحن أحق وأولى بموسى تود خوچو نزاد حق حضرت موسى عليه الصلاة والسلام شد كاج موسى عليه الصلاة والسلام عيسى عليه الصلاة والسلام واريان حديثا مذكور بيان نبي رحمة صلى الله عليه وسلم امشي مي بوي پیغمبر چھ مي بوي فرموك امس پچو زاد نحق وني صحابة فسامه رسول الله صلى الله عليه وسلم وامر بصيامه راوي كرن بيان ده محرم اسبت روز روزدار محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بدتك صحابة حكم صحابة روز روزدار پتل صحابة روزدار روز پتل صحابو یہ کردار ہو صحاب کرن عرض یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہود تیچ آت دوہس تعظیم کران استش آت دوہس تعظیم کران بیان کر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو فائزہ کان العام مقبل انشاء اللہ سن اليوم تاسع اگر انشاءاللہ رب سن یسن اوس ین والی وری اسمز یس بیاک وری بیاک محرمی تم دو روز اوس نیمی تو روزدار تم دو روز اوس دہمی تو روزدار تی کیا مطلب ہوگو یہود تشاہ دوہس تعظیم کران اس کیز کرو لی یہودن مخالفت تم چا اکی دو روزن روزدار اس روزو نیمی تو روزدار اس روزو دہمی تو روزدار مگر پت کرا راوی بیان یعنی بیاخ محرم اوت یم دنیا اوس انتقال پر ملال کرم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ونچو سوال پود سبدان ون کیا کرو ون رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمی سبتو چو تیم رویتا نو محرم اس پر روزدار کیونکہ تیم درائی یعنی دنیا ونچا اش نیمی تو دہمی روزن کن صرف دہمی روزن فان سوال کرو ایم حدیث کس راوی اس ایم حدیث کو راوی چو ابن عباس رضی اللہ تعالی ابن عباس ونا نبی صحبو فرمو شباش انوالی وری اس یعنی یس انوال وری اس یس بیاخ محرم اس تندر روز ویس نیمیس
محرمس پٹھ روزدار ابن عباس تند چھن ون یا دنیا سمز محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا سرودا تل پانے ابن عباس روزدار سبید گسان ابن عباس رود نیمت روزدار ابن عباس رود دیمت روزدار چسائنی خطر سنت یا چھو روزن نیمت دیمت نہ چھو روزن دیمت کہیں بے مسلمان یس نو روزی تو گناہگار چھو یس روزی تو تمیز کیا ہمیں یس روزی تمیز کیا ہمیں تمیز ملتی یس بشار جس رسول رحمتا صلی اللہ علیہ وسلم یکفر سنت الماضی پتم اکیوری تمام سگیرہ گناہ چھو سماع کران پر بردگا روزیو انشاءاللہ یہ گئے آخ عظمت دوہس یوم عاشورا یوہن شو سو دو چھو شہید کربلا سن دو یہ شو دو حضرت سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سو سو دو یم دو شہادت سائیوات ناؤن یم دو لہو لہا ناؤ جسم مبارک کرن کہ مسئول نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سن تیمی پوچھو یت پوش اس متعلق عظمت والی پیغمبرن کر بیان صلی اللہ علیہ وسلم فرموک انما یرید اللہ لیزہب عنکم کیا یم سات پنی صادر مبارک استل رتک حسن حسین فاطمہ اور علی رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین یم سات پنی صادر مبارک استل رتک امبد کرو بیان فرموک اللہ تعالی چو یسان میں نے من گھر والے نشگوز گندگی دور کرن پروردگار اور من گو سپوکی ہز مشک اطہر کرنا تا پروردگار اچھ سو دو یم دا این آیالک یہ پوش آو شہید کر بے دردی سا ضرورت چو قومس ضرورت چھو ونکن کن دائین یہ دور اسمز یہ دشمنان صحابہ یہ دشمنان اسلام یہ مہی محرم اسمز ایک صحابہ سپٹ چھو انگوش تلان بین صحابہ سپٹ پٹ چھو انگوش تلان ست نبت چھو لازم صحابہ نین شان خاص کر اہل بیت شان بیان کریں مسلمان لازم ترمذی کتاب المناقب حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ وس موج ونات بجس حذیفہ چہبوتی واریہ کال ملاقات کرنا سے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کتا خوش نسی پیاران اس گھرے تو گسان اس دار خدمت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پیاران حض اس دیدار حض کرہا دبن موج بشوس وعدہ کران بگس اوز یتھوئی گو دپان شام نماز تہ پرم مغرب نماز تہ پرم نماز عشاء تہ پرم درائی مسجد مز محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بپوکس پت پت یم سات برہ ویت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم تین پھر پت کن فرمو ما حاجتک غفر اللہ لک ول امک اے حذیفہ چانی ماجد بیت چکر نے مغفرت پروردگار کیا چھو ضرورت ہے دبن کہنا زیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امسا چھو اک بشارت بوزنا ون محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم فرموک ان ھذا الملک لم ینزل الارض قط قبل ھذه اللیلہ مانے گو آز یت روچ مضبوط یت روئی زمین اس پر سو مالک زاچن یت روئی زمین اس پر گومت نزول مگر آج شو گوڑ نکلت نزول سبدان ولن کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دبن ان یسلم علی سلام اشنی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ
وسلم ويبشرني بأن فاطمة سيدة النساء أهل الجنة وأن الحسن والحسين سيد الشباب أهل الجنة. ملك بشارة من يا رسول الله صلى الله عليه وسلم جهل لخت جگر فاطمة جند جن خاتون سردار فاطمة سن زلال الحسن والحسين سيد الشباب أهل جنة تمشي جنة كن جوان سردار سند سردار إن شاء الله. تمشي سردار حسن تشو سردار حسين تشو سردار رضي الله تعالى عنهما. ابن عمر رضي الله تعالى عنهما فاروق اعظم سنچو پد بھی پھر تو اس بھائی تن بیان کرا اس فقی اس عالم لکھس امس مسئلہ مسائل پرسان فقی سوالات کران عراق پٹھ کوفہ پٹھ شخص آمد حج کرنے خاطر احرام چھ لاگ احرام لاگن والے چھ پابندی یہ ہیکن نام تلت یہ ہیکن جسمس پر کہاں ماں سوال کرسد یہ ہیکن پانس اتر مچت یہ ہیکن شکار کرت یہ ہیکن کیوں مارت کوفی کے شخص چھو سوال کرن ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما بانچوس ابن عمر نشو سوال اگر ہز احرامس دوران احرام لاغنس دوران احرام چھو لاغت اگر موہ مارو موہ میں چھا کفار دوں میں چھا گونا میں چھا پابندی میں کیا سزا میں کیا کفار. ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ میں چھو بخاری کتاب العدب سندر باقا بخاری سندر دبان چھو شخصات سکایت دبان چھو کوپو بس کوپو انظروا الى هذا يسالني عن دم البعوض هل نظر دي سو يمسكون شو سوال كان محس متعلق هل يموحك القتل نبي سن نواس حضرت حسين رضي الله تعالى اور یہ شخص مچھر کے متعلق سوال کر رہا ہے امام وشن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے یم اس حسین اس متعلق رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس بیان کران ہما ریحانتا من الدنیا دنیا اسم چنون پوش حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ ترمزی کتاب المناکب بیان کرن اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ دبان بگوز در خدمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صادر مبارک ولد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نو صادر مبارک اندر کن کیا تھا انسین مبارک صدر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ما حاز اللذی انت مشتمر علیہ صادر مبارک صدر کیا چھو چھپوئی تھی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صادر مبارک تجھتھد محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حازان بنا و ابنا بنتی یمچی مین زنچی یمچی مین کوری زنچی حضرت حسن تا حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ یعنی کیا ڈائریک ونہا یمچی فاطمہ سن زنچی یمچی مین فاطمہ سن لکھ دے چکا جو ہم سے فکر تران محبت کوتا چوی من سے کرن محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہم انی احبہما فا احبہما
عينان ربا بچو سا امن ست محبت کران ست روز امن ست محبت کران ربا ست روز تمن ست محبت کران يم يمن ست روز نئی محبت کران بدو چھو سمن ست محبت کران ربا ست روز امن ست محبت کران یس حسن تو حسین ست کر محبت ربا ست کر جی تمن ست محبت نمبر اس پر خود بدون محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو داود کتاب الجمعہ پرت کنی حدیث اس رفرانس سید سید ابو داود کتاب الجمعہ نمبر اس پر خود بدون محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور گئے داخل زبچ حسن تو حسین رضی اللہ تعالی عنہما لکڑ بچ یل پکن گاہے دچن گسن گاہے کور گسن نمبر پٹھ وچ بون محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واز کر حکمان دون دون گئی کھن نظرت حسن تو حسین ام بچ قرآن چی آیت تلاوت کران فرمو صدق اللہ پوچھوان مت پروردگارن کیا انما اولادکم و اولادکم فتنہ پوچھو مت پروردگارن مال تو چھو فتنہ اولاد تو چھو فتنہ برکو اس حسن تو حسین نواز پرنیش ننہ رود صبر انما اموالكم واولادكم فتنه پس پٹ مال تا اولاد چھ فتنہ اے چھ عیال کیا کیا کرنا وا عیال بارس پچھو عیال بارن کرین یری پروردگار ذمہ دار بنن چھ سہل آسا مدینہ پہ درائی مسلمان گسن چھ مکہ فتح کرن خاطر مگر علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو مقداد بن اسود کورک بیان تھی گھو جل جل فلین مقام پٹو خاتون خاتون اتو خط سو مقدری کران سو گئی شیچ ہاتھ کمن مشرکن جل جل انو سو خط ام گئی دوان دوان خاتون آئی گرفتار کرنے خاتا رٹنے چو مشرکن پیغام واتن آوان خاتل مصر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو چھو پائی شیش کے میں سوزمت عظیم صحابی حاتب بن ابی بلتا رضی اللہ تعالی فاروق اعظم چھو تلواری تھاف کرے دکن دہاز اجازت قتل حض کرن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم چھا شیش باتنا ہونی تیمن دکن مدہز اجازت مدہز اجازت فرموس عمر مشد گویا یا چھو حاجی بن ابی بلتا یا چھو بدری صحاب بدرکن صحابن کر بیان حضرت رب العالمین فقط غفر تلق کوئی گسو تک کرو مغفرت کرو پروردگار پتاو سوال کرنا حاجی بن ابی بلتا بس حاجی بن ابی بلتا مشرکن کیا جل دے خود خط دپن آیالن حس کرنا اسی رسول اللہ دپن مے نز مکس مز کہین پن تم عیال خان مشرق یوان تم لوٹ مار کران مینس مکانس لوٹ کران مینس مالس لوٹ کران مین اولادن ستاوان مے حض دسوس تم یہ خط تم روز مون احسان تم کران مینس عیالس پہ رحم یا رسول اللہ تی کران رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان کیا مال تو فتنہ اولاد تو فتنہ ام خد بڑ کیا فضیلت سجدس مز وقت سجدس رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم حسن تو حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما شان مبارکن سواری حسن رسول اللہ کچھ شان مبارک یک پر مہر نبوت رسول اکرم شان مبارکن پر خسن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ام پتیس سجد پر سر مبارک وار وار تھوٹ رسول اللہ صلی اللہ علیہ
وسلم ينلينس حسن ينلينس حسينس كه تكليف وايت وار وار استود وطن امبت السلام اسبرن محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم امبت اوسو بني خانمز بهنامن رسول الله صلى الله عليه وسلم بچ مسند احمد چ اخر روایت ایک دوست حسن رضی اللہ تعالی عنہ شانن پٹ کھسیت سجد مبارک کر زیوٹ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زیوٹ سجد مبارک السلام پھرک صحابہ کر سوال یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آج کیا جو کرو زیور سجدے مبارک رب کرہنا زیور سجد شان مبارک ان پٹو اس خود متحسن رضی اللہ تعالی امس لوگ مزہ میں نے شان ان پہ میں دب آج چاہیے زیتی پہمت سویر حضرت حسن رضی اللہ تعالی مجلس مج صحابہ بہت اندر ساو حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سلام کرن ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وشل پتھوی اندر چو سامت حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ ام پتیل کیم پہر گشت لجس پتا یور چو سامت حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ تودوات ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خوش ابو حریرہ امین امین پھل حدیث سبحان اللہ امیر المومنین فی الحدیث دو دو وطان سلام کرن حضرت حسن رضی اللہ تعالی مین گبرا مین نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان کرن حازا سید وجو سردار اور بنیو تو سردار کیا جی امیس متعلق اس پیشن گوئی جس مس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حسن رضی اللہ تعالی عنہ سن ذریع گس دون مسلمان جمعوزن پانوینی سالا اور گوت سالا اگر جماعت اس منن سون امیر گو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی دک جماعت اس منن سون امیر گو حضرت حسن رضی اللہ تعالی تشوینی پر سوین سالا تشوینی پیٹ امس اتما شکاش کا سکرم پنس ایمان اس محاسب حسن رضی اللہ تعالیٰ نو بیان کر بان ترکتو لی ارادت اصلاح المسلمین مسلمان ہیس خیر خیش اعتماس بیبیم پتر اس کرو ساری بیت حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ بجن دون مسلمان جموزن گو سلا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرموک حسین منی وانا من حسین حسین مجھ سے ہے میں حسین سے ہوں ایسی محبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حسین مجھ سے ہے میں حسین سے ہوں بیان کرن انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحیح بخاری کی روایت دوان حسین اس نے رلن جو اس رلان شکل مبارک سید محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی حسین سن ساری مبارک آو ان ابن زیاد اسنش ابن زیاد اس کو اپو گورنر ابن زیاد چو لوری سید وچان پر جو صحیح بخاری چھو روایت ابن زیاد چھو لوری سید وچان ساری مبارکس گاہے گوش مبارکن وچان گاہے لبائی مبارکن وچان گاہے چشمان مبارکن وچان انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھو وچانی کیا کران انس ابن مالک اس رودن پانستان انس ابن زیاد کان اشباہم بررسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایت سکیم سوچو چھو بے حرمتی کران یا چھو رلن رسول رحمت سوئی صلی اللہ علیہ وسلم یہ چھو حسین ہے Yeah.
انت مانگا گیا عشق بار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اندر تس توی کیز توی کیز گمی تیتیا کلوش کی تھا ناراض گی چھاس کیا کلوش من حاس علی بدل توی کیز حاس بدل یا رسول اللہ فرموسے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جبریل آواز جبريل ونم دونم اي رسول صلى الله عليه وسلم تهوند النباسا حسين رضي الله تعالى عنه بے دردسان شهيد کرن كيا بحقات ايسا ميت هايت يقول سمعنا جبريل عليه الصلاة والسلام بحقات ايسا ميت هايت يت ميت بات كون مبارك بي حضرت حسين رضي الله تعالى عنه لدي جواب نهايه سنوات سنوات يلي حاونا رسول اكرم صلى الله عليه وسلم چشمان مبارك انشون اشيرو کا فاتيل اقداد راو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دریائی فرات کس بٹس پر رکیو دریائی فرات کس بٹس پر رکن پات سوال کرن والے کو رسول بس علی سکیت رکیو کیا تن تو بل یت متعلق چھنا یہ چھنا سوئی جائے یت متعلق پیشن گوئیش دس مس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر مک دریائی فرات کس یت بٹس پر یہ شہادت اسوات ناؤن حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ شهادت چھ براہ اچھن کنسے نکار کوفی کیوں کر مکاری کوفی کیوں کر دگا بازی کوفی کیوں کر دو دوک حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ خطوطن پر چھ خطوط واتا خطن پر چھ خات واتا مورک لکھان تاریخ دان لکھان بوہرین من چھ خات واتا کہت پر کوفی پیٹ نیر حاز ہے جل جل اس ہے چھو بھائیت کرنے خطر تایا دب میں ہمیں نام میں چھو پاتا تو چھو مولیس مولیس ست کرم دھگا بازی تو چھو مولیس بائی ست کرم دھگا بازی بانی ہم نے کیا ہے مگر خطوط ہم پر خطوط آئے پت سوزن پنن پتر بوئی حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالی اللہ سیدھے ناظر توش حالت کیا اکس روایت اسمز اردہ ساس چھو بیت کران مسلم بن عقیل اسمز بس روایت اسمز تیس ساس حضور ڈراما حضور دوکھ حضور اسمز دوکھ دن اسمز مکاری کرن یعنی با اردہ ساس نفر چھو بیت کران ان پر چھو مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ نو شش وزن حسین رضی اللہ تعالیٰ نو سبال حضی حض حالت ہے شی ٹھیک حسین رضی اللہ تعالیٰ میں یوتی دراونا ساری چس بنا یست صحابی چو سمکھا حسین تم نہرید علی سنی وفادار تو چیرنی کہتے روزن حسین کوفک نارید حسن رضی اللہ تعالیٰ سنی وفادار تو چیرنی کہتے روزن تو بل میں چو شش سوزن وال حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ بگس نہ ہنت منگئے پچھل کوفہ ووت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں آیا نہیں ہوں بلایا گیا بنا اسن پانا ابن زیاد اس کوفہ گورنر او دو پوچھ اس پرارن پتہ اس انتظار اس یلی بوز حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نوان یہ پتر بوچک شہید گرمی تمہیں دو دوکھ دبن بنیار واپس ساتھی ہو تو پس ناز ایسا اس پکو بروکن ایسا اس بچو کیا گو سینی سیمیس یارس سینی سیمیس ساتھی اسے یلی بروکن چواتن حسین رضی اللہ تعالیٰ نو ابن زیاس ان فوج اس پر آرن تو رن پچھو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ نو اس تو بے اہنجن ساتھی ان پر حمل سمدا حسین رضی اللہ تعالیٰ نو سوری خاندان ویتی شہید کرنا ایتو اس نیچو یہ مسلمان چھے بیماری کربلا یعنی یومی کربل ہسپٹ یوز بیمار اوس سو بچو حضرت زین العابدین رحمت اللہ کن ساتھ پرجو ہوں سیرت
زين العابدين کو شخصیت اس پتہ زين العابدين رود ام پت 15 ورین زندہ کتن ورین اور نچوز گسنا نال سدان شہادت تو غم آسن 15 ورین اسلام 15 ورین اسلام دام محرم اسلام ام کتن لتا سن دل پالو چٹ بھی تل سو بچا گچا حسین سے شہادت چ برحق مسلمان یس انکار کرے اور سوچو ایمان سوچو یقین یس تے ات قتلس مز روز یا ات قتلس مز ملوث قیام تس تو چ تمس پر لعنت مطلب کو سے کاش تے صحابی سے اس قتلس مز روز قیام تس تو تمس پر لعنت چ سو گریان کے چ عقیدہ اہل سنت والجماعت كربلا چھو دین مگر یوتی چھو دین کہ ہم مسلمانو جنگ قادسیہس مز گئے 8.5 ساس مسلمان شہید یاد چھوا بوزم چھوا عراق تے ایران فتح کرن خاطر 8.5 ساس 5 صحابہ 3 دن شہید سبدان عراق تے ایران کو فتح ایران اس مزا بہار تے اسلام ان پنجاب ایران مز میر سید علی حمدانی رحمت اللہ پتاو کشیر یہ ڈر ہے کیا ان ڈر کی چت پر تے مت پر تم سن نہ ساڑھے 8 ساس تو مسلمان ہو تم تے شہادت چھ دس مت بوز مت جا ذہن حسین سے پہلے حسن کو شہید کر دیا گیا یاد چھوا پتہ چھکار پتہ ہی نہ حسن سے پہلے علی کو شہید کر دیا گیا یا اچھا پتہ چھا کہن کیا اس نے وہ سب تو جمعہ تے بنان یہ تھی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سیرت اس نے تو یہ تمام فضائل اس سے پڑھانا اس علی رضی اللہ تعالی عنہ کوفہ چ جامع مسجد مزاؤ شہید کر کوفہ چ جامع مسجد ابن ملجم اس خوارج یم خانہ کعب کس حدیمس مس کھو قسم یعنی تمن خوارجن اس باسن خلیف قتل کرن چھ بڑ بار عمل خانہ کعب کس حدیمس مس کھو قسم ابن ملجم ام خوارجن ام پد وقت کوفہ یل باشیس بغست کامیاب کے اجسا خاتون تم سوس نا کتاب کتابن دپنس دپنس بکر چاسی نکا مگر اے ابن ملجم نومس مہرس مز گسے آسو سال مبارک حضرت علی رضی اللہ تعالی پلو پل کرس پران مسلمان یوس ماہ رمضان یہ بدبخت خاتون روز اعتکاف اس اعتکاف اس نے کرن کیا پلاننگ اس کرن یوز جمہور دو یل فجر ساو اندر مسجد مز حضرت علی رضی اللہ تعالی یل اندر ساو دروازہ اس پیٹو اس بدبخت پرارن تلوار تجن تو ترون ساری مبارکس اور یہ حمل بنیو وجہ شہید چھ سبدن حضرت علی رضی اللہ تعالی ابن ملجم اس چھ سوال کرن ان پت علی رضی اللہ تعالی نو پانے فرموس اے ابن ملجم نکس خطا نکے اس میں کرمت نکے اس میں کھمت ابن ملجم نے دوپن کہن تے جواب البتہ دوپن اکول جواب دوپن یم تلوار ست میں چا وار کری اے علی رضی اللہ تعالیٰ نو بس سجن دوپن تلوار تیز کرا سلام ایسن حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ حسن رضی اللہ تعالی عنہ حسین رضی اللہ تعالی عنہ اس ونانو ہائے حسین ہائے حسین اس ونانو واہ حسین واہ حسین چن شہادت اس پر چھ پھکر ہے حسین اچھ پھکر انشاءاللہ اچھ یت کس پر ایمان اچھ یت کس پر یقین عمر ابن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھو بچان اور چھو ایمان حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ زبان مبارک اس پتہ من الفاظ دبن حاز احب اہل الارض الى اہل السماء من یوم اور او حسین زمین والو خود زیادہ چھو یہ آسمان والن توٹ مانے گو انسانو خود چھو زیادہ کمن توٹ ملکن پھرشتن سبحان اللہ سبحان اللہ
يا زكية مسلمانو بغشو ده محرم يوم عاشورا نون ولدتي زفزيلت كرمي عمده جبايان اك فزيلت روز دار روزن دايم فزيلت يوم الشهادة حضرت حسين رضي الله تعالى عنه اجرز روز دار ان شاء الله يوصل آج حق نين ريزت كي سروز دهنة تكرمي اچ مخالفت کرے یہودن مخالفت کرے تم چھ اکے دہ روزان اس روزو دشمنی دمن یا روزو نیمت دہمی نت روزو دہمت کہمی یوس نو روزو تو سچ نو ونا گار اور یوس روزو تو اللہ تعالی ہائے تہ عمل بہار انشاءاللہ واخر دعانا ان الحمد